عن ابی ہریرہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم المیدۃ حوض البدن والعروق الیہا واردۃ فاذا صحت المیدۃ صدرت العروق بالصحت واذا فسدت المیدۃ صدرت العروق بالسکم. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا معدہ بدن کا حوض ہے جس سے بدن کی تمام وارد نالیاں لگی ہوتی ہیں. اگر معدہ صحت مند ہوگا تو رگیں یعنی نالیاں صحت کے ساتھ رطوبت لے کر چلتی ہیں, اور اگر معدہ بیمار ہوگا نالیاں پورے جسم میں بیماری لے کر پھیلتی ہیں. آج میں آپ کو بتاتا ہوں کہ معدہ کا امراض کا علاج میرے پاس کیا ہے. یہ شربت نکھار ہے جس کی قیمت صرف اور صرف 300 روپے ہے.